الرحمن الرحیم. میرا نام محمد فہیم نیازی ہے, میں جنرل سیکرٹری جھنڈا بازار ہوں. میرا تعلق جھنڈا بازار سے ہے. میں سب سے پہلے انتظامیہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے ہمارے ساتھ اس لاک ڈاؤن میں کافی تعاون کیا, جس میں پولیس آتی ہے جنہوں نے کافی تعاون کیا, ڈبلیو ایس ایس پی والے ہیں جنہوں نے صفائی کا بہت خیال رکھا بازاروں میں, بازاروں کے باہر. لیکن میں کچھ گزارشات حکومت سے کروں گا. ہمارے بازار میں ٹرانسفارم کا بہت بڑا مسئلہ ہے جو کہ گرمی میں اوور لوڈ ہونے کی وجہ سے ٹرپ کر جاتا ہے. ہمیں تین تین چار چار گھنٹے بجلی نہ ہونے کا سامنا کرنا پڑتا ہے, جس سے ٹیلر حضرات کو کافی تکلیف کا سامنا ہوتا ہے. لہٰذا میری حکومت سے سب سے پہلے تو یہ گزارش ہے کہ وہ اس ٹرانسفارمر کا مسئلہ حل کرے کہ ہمیں جو یہ مزید جو مشکلات درپیش رہیں گی یہ نہ پیش آئیں. دوسری بات میں حکومت سے لاک ڈاؤن کے بارے میں کرنا چاہوں کہ حکومت کے ساتھ ہم نے ہر وقت شانہ بشانہ کھڑے ہوئے ہیں, ان کی ہر بات ہم نے مانی ہے. لہٰذا اب اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہمارے جو ٹیلر حضرات کے پاس جو کاریگر طبقہ کام کرتا ہے وہ بہت پریشان ہے. ہمیں فون کر کے کہتے ہیں کہ ہم لوگ کیا کریں, کب دکان کھلے گی, کب ہمارے گھر کا چولہا جلے گا. ہم بھی انہیں جیب سے اجرتیں دے دے کے ہمارے پاس یہ وہ وسائل نہیں رہے کہ ہم مزید ان کو اپنے ساتھ لے کے چل سکیں. لہٰذا میری حکومت سے یہ گزارش ہے کہ آپ ہمیں اپنی احتیاطی تدابیر کے ذریعے اتنا وقت دیں کہ ہم لوگ دکانیں کھولیں. اب ہمارا تو چولہا جلے گا, ساتھ جو ہمارے ساتھ پانچ چھ لوگ اور کام کر رہے ہیں جو ہمارے نیچے کام کر رہے ہیں ان کا چولہا بھی جلے, ان کے لیے بھی کچھ ہو. لہٰذا میری حکومت سے یہ گزارش ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہر وقت شانہ بشانہ کھڑے رہے ہیں اور آئندہ بھی کھڑے رہیں گے, ہم آپ کے ساتھ ہیں. لیکن آپ ہمارے غریب طبقے کا بھی کچھ خیال رکھیں. لہٰذا اس لاک ڈاؤن کے بارے میں کچھ آپ ہمارے ساتھ ایسا کچھ سمجھوتا, کوئی ایسی تدابیر اختیار کریں کہ ہمارا یہ بازار یہ کھل جائے, کہ اس میں جو متفقس طبقہ جو ہے وہ اپنا کام کر سکے اور یہ لاک ڈاؤن کی جو پریشانی ہے ان کی ختم ہو جائے. شکریہ. کرتا ہوں, میں اس بازار کا سینئر نائب صدر ہوں. تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے بازار آج تقریباً 22-23 دن ہو گئے ہیں لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہمارا بازار بند ہے. تو یہاں پر جو صورتحال یہاں پہ جو چل رہی ہے, یہاں پر جتنے تاجر طبقہ جو ہے سب غریب طبقہ ہے, جو دن کو کماتے ہیں رات کو کھاتے ہیں. پھر ان کے علاوہ جو ہے ان کے جو مسائل ہیں کہ ان کے پاس ہر اس کے پاس دو سے تین کاریگر اور دو سے تین سیل مین بھی موجود ہیں. یہاں پر حالات اس طرح چل رہے ہیں کہ ان لوگوں کے پاس اپنے کھانے کے نہیں ہیں, تو یہ کاریگروں کو اور اپنے مزدوروں کو کیا دیں گے. تو ہماری حکومت سے یہ اپیل ہے کہ خدا را آپ کو ایسا کوئی ہمارے لیے کوئی وہ بنائے کہ صبح 10 بجے سے شام 4 بجے تک یا 5 بجے تک ہمیں ٹائم دے, کم از کم یہ لاک ڈاؤن میں کچھ نرمی ہمارے لیے بنا دیں تو بہتر ہوگا. اس حالات کی وجہ سے جو عذاب سمجھے یا امتحان ہے مسلمان کے لیے, تو امتحان ہی ہے یہ بیماری. تو بات یہ ہے کہ جیسے حکومت ہمیں کہہ رہے کہ حفاظتی تدابیر کریں تو وہ بھی ضروری ہے, وہ بھی کرنا چاہیے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت تین طبقے ہیں. ایک جو ہے امیر ترین طبقہ ہے, سرمایہ دار جو لوگ ہیں وہ تو تیار سرمایہ ان کے پاس ہے, ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ کھا رہے ہیں پی رہے ہیں. اور ایک طبقہ غریب ہے جو اس کو خیرات بھی مل رہا ہے, زکوٰۃ بھی مل رہا ہے, وہ کھا رہے ہیں پی رہے ہیں. اور ایک طبقہ سفید پوش ہے جو کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا سکتا یا کسی سے ادھار نہیں مانگ سکتا. تو یہ دکاندار جتنے بھی چھوٹے طبقے والے ہیں یہ سفید پوش لوگ ہیں. تو ہم تو چاہتے ہیں کہ حکومت سے یہ اپیل کرتے ہیں, درخواست کرتے ہیں کہ بھائی آخر یہ لوگ کہاں جائیں, سفید پوش آدمی کہاں جائے, کون سے در پہ جائے. اس کی جو اللہ پاک نے اسباب بنایا ہے دکان ذریعہ معاش, تو یہ چھوٹوں دکاندار کو کم از کم اتنا ان کو ڈیل دے دے, کم از کم ٹائم دے دے ان کو کہ بھائی کچھ ٹائم ایسے رکھ لیں ان کے لیے کہ صبح 10 بجے آئے اور 4 بجے تک 5 بجے تک کچھ ٹائم دے. اسی ٹائم میں جو اللہ پاک نے ان کا نصیب لکھا ہوگا وہ ان کو بھی ملے گا, تو ہمارا بھی مسائل ختم ہوں گے. تو کوئی اس سے مسئلہ بھی نہیں بنے گا. عوام میں بھی وہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ عوام تنگ ہو جاتی ہے تو جنگ پہ آ جاتے ہیں, تنگ ہو جاتے ہیں تو روڈ پہ نکل آ جائیں گے. تو حکومت کو بھی چاہے اس بات کو سو اس حرکت عوام کے اس حرکت سے بہتر یہ ہے کہ حکومت اس کے لیے کچھ سوچ لے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی, لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہمارے مالی حالات بہت زیادہ خراب ہو گئے ہیں. حکومت کو چاہیے کہ ہمارے یہ دکانداروں کے لیے کچھ اس طرح سے بغیر سود کی کوئی پیکیج نکالیں جس کے وجہ سے ہم آگے چل سکیں. ہمارے دن پہ دن حالات بدتر سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں. آپ کی ہماری درخواست ہے حکومت سے کہ وہ ہمارے لیے کوئی ایسا پیکیج, کچھ ایسا سسٹم بنائیں کہ جس سے آگے ہم چل سکیں.